أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. مجلس میں موجود تمام ہی معزز علماء، محترم ذمہ داران جماعت اور جمعیت اور شرکاء اجلاس، میں اس وقت آپ کے سامنے کچھ لمبی چوڑی تقریر یا گفتگو نہیں کرنے جا رہا ہوں، بس یوں کہیے کہ ایک تمہیدی گفتگو جو انشاءاللہ تعالی 10 منٹ میں ختم ہو جائے گی، اور آپ انشاءاللہ تعالی ہمارے مہمان علماء جو یہاں کبھی کبھار آتے ہیں ان سے سنیں گے. آج ہمارے درمیان خاص طور پر فضیلت الدکتور محمد الیاس اعظمی صاحب موجود ہیں، جو جامعہ دارالسلام میں بھی اور مدینہ یونیورسٹی میں بھی ہم سے تقریباً 7-8 سال سینئر رہے، ہمارے بڑے سینئر ساتھی ہیں، اور اس وقت ہم دونوں جامعہ میں خدمت بھی کر رہے ہیں. انشاءاللہ وہ تفصیل سے آپ کے سامنے ان کی بھی گفتگو ہوگی. دیکھیے، میں نے سورۃ العنکبوت کی ایک آیت پڑھی، اس آیت کی روشنی میں ایک پیغام دے کر میں اپنی گفتگو ختم کیے دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو لوگ ہمارے راستے میں ہماری خاطر انتھک محنت اور کوشش کرتے ہیں، لنہدینہم سبلنا، ہم ضرور بضرور ان کی آگے راہیں کھولیں گے، راستے کھولیں گے. یہ آیت دین کی خدمت کے کسی بھی مشن سے جڑے ہوئے لوگوں کے لیے اپنے اندر بڑا پیغام رکھتی ہے. ہم دین کی خدمت کسی بھی ناحیے سے کر رہے ہوں، ہم کسی مدرسے کے ذمہ دار ہوں، ہم کسی مسجد کے ذمہ دار ہوں، ہم کسی جماعت کے ذمہ دار ہوں، ہم کسی جمعیت کے ذمہ دار ہوں، ہم کسی دعوت سینٹر کے ذمہ دار ہوں، دین کے حوالے سے جو بھی محنت لوگ کر رہے ہیں ان کے لیے یہ آیت بہت بڑا پیغام دیتی ہے. پہلی بات کیا ہے؟ اللہ نے اس آیت میں کہا کہ دین کے سلسلے میں معمولی کوشش، معمولی محنت نہ کافی ہے. دین ہم سے کیسی کوشش چاہتا ہے، کیسی محنت چاہتا ہے؟ اللہ نے کہا دین ہم سے اپنے سلسلے میں وہ محنت چاہتا ہے جو مجاہدے کی سطح کی ہو. مجاہدہ کسے بولتے ہیں؟ معمولی محنت کو نہیں بولتے. میرے اور آپ کے بس میں جتنے وسائل ہوں سب ہم صرف کر دیں، میرے اور آپ کے بس میں جتنی کوشش ہو ساری کوشش کر گزرے، جتنا وقت، جتنا پیسہ، جتنی زندگی، جتنا دماغ ہم اس میں لگا سکتے ہو یہ سب کچھ لگانا ہے. دین کے سلسلے میں معمولی کوشش نہیں، دین کے سلسلے میں وہ کوشش ایسی ہونی چاہیے جو بالکل مجاہدے کی سطح کی ہو. والذین جاہدوا فینا، جن لوگوں نے ہمارے راستے میں دین کے لیے مجاہدہ کیا. کیسا مجاہدہ؟ خباب بن ارت رضی اللہ عنہ آئے اور آ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا یا رسول اللہ الا تستنصر لنا،
کہا کہ ان مشرکین مکہ کے ظلم کی حد ہو گئی، ستم کی حد ہو گئی، آخر اللہ کی مدد کب آئے گی؟ کہ آپ اللہ تعالیٰ سے ہمارے حق میں دعا نہیں کریں گے؟ اللہ کے نبی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو خانہ کعبہ کے سائے میں لیٹے ہوئے تھے، ان کے اس سوال پر سیدھے اٹھ کر بیٹھ گئے اور فرمانے لگے، خباب اتنا جلد بے صبر ہو گئے؟ اتنا جلد تمہارا صبر جواب دے گیا؟ حالانکہ ابھی تم پر وہ حالات نہیں آئے جو حالات کے تم سے پہلے گزری امتوں پہ آ چکے تھے، کہ ان میں سے کسی کو ویسے ہی آرے سے چیر کر دو ٹکڑے کر دیا جاتا تھا جس طرح کے لکڑی کو چیر کر ٹکڑے کیا جاتا ہے، ان میں سے کسی کو لوہے کی کنگھیوں سے ان کے جسم کے گوشت کو ادھیڑ دیا جاتا تھا، اور تب بھی وہ اللہ کے راستے سے، دین کے راستے سے ہٹتے نہ تھے۔ ابھی تو تمہاری زندگی میں آزمائشیں نہیں آئی، ابھی تو تمہاری زندگی میں یہ امتحانات نہیں آئے، اور اتنا جلد بے صبر ہو گئے؟ مجاہدہ کسے کہتے ہیں اور کس سطح پر پہنچ کے ہمیں دین کے لیے کوشش کرنی، آپ اس حدیث کی روشنی میں سمجھ سکتے ہیں۔ تو پہلی بات بھائیو، محنت اور کوشش مجاہدے کی سطح کی۔ دوسری بات کہ دوسری شرط کامیابی کے لیے، فینا، یہ جو محنت ہے نا، یہ جو کوشش ہے نا دین کے لیے، یہ صرف اور صرف اللہ کے خاطر ہو۔ میرا نام روشن کرنا ہے، ہاں مشہور ہونا ہے لوگوں میں، میرے دور میں مسجد اتنا ترقی کری، میرے دور میں جماعت اتنا ترقی کری، میرے دور میں مدرسہ اتنا ترقی کیا، میرے دور میں دعویٰ سینٹر اتنی ترقی کیا، یہ ذہن اگر ہو، بیکار ہے ساری محنت، بیکار ہے ساری کوشش۔ اللہ کی خاطر کرو، اللہ کی رضا پانے کے لیے کرو۔ فینا، اخلاص، اسی کو کہتے ہیں۔ کوشش مجاہدے کی سطح کی ہو اور اخلاص کے ساتھ ہو۔ اور دیکھو اخلاص کی علامت کیا ہے جانتے ہیں؟ بہت ساری علامتیں ہیں۔ اخلاص کی ایک بہت بڑی علامت یہ ہے، جو کام ہم کرنا چاہتے ہیں وہی کام دوسرا کر رہا ہے تو دیکھ کر ہم کو خوشی ہونی چاہیے۔ جو کام ہم کرنا چاہ رہے ہیں وہ کام جب دوسرا کر رہا ہے تو ہمارے پیٹ میں درد ہونے لگے، سمجھ جاؤ میری نیت میں کھوٹ ہے، میں نام چاہ رہا تھا، میں شہرت چاہ رہا تھا۔ اس لیے یاد رکھو، دین کا ہر کام اخلاص چاہتا ہے، اللہ کی خاطر ہونا، اللہ کی رضا کی خاطر ہونا۔ والذین جاہدوا فینا، جن لوگوں نے محنت کی، کوشش کی، فینا ہماری خاطر اور ہمارے راستے میں، لنہدینہم سبلنا، لنہدینہم سبلنا، ہم ضرور بضرور ان کے آگے راستے کھولیں گے۔ عربی زبان کی اگر نزاکتوں سے آپ واقف ہیں، یہاں تاکیدی اسلوب اللہ نے، لنہدینہم، اور پھر ایک راستہ نہیں بولا اللہ، سبلنا، کئی راستے کھولیں گے۔ یہ سورۃ العنکبوت کی آیت ہے، اور سورۃ العنکبوت کا آغاز کیا ہے معلوم؟ ابتدا، سورۃ العنکبوت کا آغاز اور سورۃ العنکبوت کی ابتدا جو ہے، صحابہ کی آزمائش سے ہوئی ہے۔ احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتنا الذین من قبلهم فلیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین۔ کیا لوگ سمجھتے ہیں کہ زبان سے ایمان کا دعویٰ کرنے پر ویسے ہی چھوڑ دیے جائیں گے، آزمائے نہیں جائیں گے؟ نہیں، ایسا نہیں ہوگا۔ ایمان کا جو بھی دعویٰ کرے، اس کی زندگی میں آزمائشیں ضرور آئیں گی، ہم آزما کے رہیں گے، اس لیے کہ آزمائش ہمارا ہمیشہ کا قانون رہا ہے۔ تو صحابہ جو ہے، جو قربانیاں دے رہے تھے مکی زندگی میں، جس نے تذکرہ سورہ عنکبوت کے شروع میں ہے، تو سورہ عنکبوت کے آخری میں گویا بتایا گیا، تمہاری یہ قربانیاں جو خاص تم اللہ کی رضا کے لیے دے رہے ہو، یہ قربانیاں بیکار نہیں جائیں گی، ابس نہیں جائیں گی، یہ ایک نہ ایک دن رنگ لائیں گی اور تمہارے آگے راہیں کھلیں گی۔ تو دیکھو، ایک مرد، ایک وقت تھا کہ خود مکے کی سرزمین مسلمانوں کے لیے تنگ ہو رہی تھی، اور بعد میں کیسے یہ راہیں کھلی مدینہ جانے کے بعد،
کہ دنیا میں چہارہا جانب مسلمانوں کے قافلے روان دوا ہو گئے اور جدھر گئے وہاں کی سرزمین نے مسلمانوں کے قدم جھومے اور فتح و نصرت اور کامیابی ان کا مقدر بنی. اور اللہ نے یہ جو کہا کہ ہم راہیں کھولیں گے وہ راہیں جیتے جی حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے اپنی آنکھوں سے اپنے سامنے دیکھ لی. تو حضرات مجھے بھی آپ کو بھی اور دین کی خدمت سے جڑے ہوئے ہر شخص کو بھی یہ یاد رکھ لینا چاہیے کہ دین ہم سے محنت جو چاہتا ہے وہ مجاہدے کی سطح کی چاہتا ہے اور دوسرے اخلاص چاہتا ہے. اخلاص جہاں ہو نا بڑے بڑے مسائل حل ہو جاتے ہیں, اور جہاں اخلاص نہ ہو سارے پرابلمس وہیں پیدا ہوتے ہیں. تو محنت اخلاص کے ساتھ اور پھر دیکھو نتیجہ آپ کے سامنے ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالی مجھ کہنے والے کو آپ سننے والوں کو اخلاص نیت کی دولت سے مالا مال فرمائے اور دین کے سلسلے میں مجاہدے کی سطح کی محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.